دعاؤں کی قبولیت کے لیے سورہ زمر آیت نمبر 46 کا بہت ہی مجرب وظیفہ ہے۔ اس آیت کو 7 مرتبہ پڑھ کر دعا مانگیں، انشاءاللہ دعا ضرور قبول ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادت انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون۔